أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. بات یہ ہے کہ ہم پر قیامت صغرا آ چکی ہے، امت اتنی بڑی مصیبت میں مبتلا ہو چکی ہے کہ ابھی تک ہم جو باقی ہیں اس مصیبت کا صحیح اندازہ نہیں کر پائے. اللہ ہی جانے یا وہ جانے جو اس مصیبت کا براہ راست شکار ہوئے ہیں کہ یہ مصیبت کتنی بڑی ہے، اور کچھ معلوم نہیں کہ آنے والے کل میں، نہیں کچھ معلوم نہیں آنے والے منٹ میں ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے. میں اس مصیبت کی سنگینی کے حوالے سے کچھ مزید کہنا نہ چاہوں گا کہ بہت سے سامعین اس مصیبت کے بارے میں مجھ سے زیادہ آشنا، لیکن جو بات میں اللہ کی توفیق سے پوری دیانتداری سے اور اپنی استطاعت کے مطابق پوری، اور جو بات میں اپنی استطاعت کے مطابق مکمل ذمہ داری سے اس بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے منبر پر کھڑے ہو کے عرض کرنا چاہوں گا، وہ یہ ہے کہ ہم پر یہ مصیبت کیوں آئی، اور آئندہ نہیں ابھی جو مصیبت، اور معلوم نہیں وہ آنے والی مصیبت سے کتنی بڑی، یہ مصیبت ہم پہ کیوں آئی ہے، اور جو مصیبت پردہ غیب میں اللہ کے حکم کے انتظار میں ہمارے سروں پر کھڑی ہے. میں عرض اللہ کی توفیق سے یہ کرنا چاہوں گا کہ آئی مصیبت تو کیوں آئی، اور اس سے بچنا ہے تو کیوں کر اور کیسے. اور یہ موضوع سب سے پہلے میری ضرورت ہے. سچی بات ہے، مجھے اپنی جان آپ سب سے زیادہ پیاری، اور پھر آپ میں سے ہر ایک کی ضرورت ہے. تو بات کا پہلا حصہ، مصیبت کیوں آئی. قرآن کریم اس بات کی واضح طور پر نشاندہی کرتا ہے کہ لوگوں پر جو مصیبت آئے وہ ان کے گناہوں کی وجہ سے. اس بارے میں ایک نہیں متعدد آیات رب واضح طور پر دلالت کرتے ہیں. اب اس کے ساتھ ایک اور سوال ہے کہ گناہ بہت ہے اور ہمارے دامن گناہوں سے آلودہ ہے،
گنا بہت ہے اور ہم بہت ہی زیادہ اپنے گناہوں میں ڈوبے ہیں، کوئی شک و شبہ نہیں۔ میں اپنے سے بات کی ابتدا کر رہا ہوں اور میرا مخاطب سب ہے، بچنے والے تھوڑے ہیں، میری طرح ڈوبنے والے گناہوں میں زیادہ۔ لیکن توجہ فرمائیں، گناہوں میں سے کچھ گناہ ایسے ہیں جو عذاب الہی کو دنیا ہی میں بہت زیادہ کھینچنے والے، اور آج صرف اسی گناہ کا کچھ اللہ کی توفیق سے ذکر کرنا۔ عذاب الہی کو بہت زیادہ دعوت دینے والا، کھینچنے والا، چیخ چیخ کے بلانے والا گناہ ایک یہ ہے کہ میں اور آپ دیکھیں عرش والے رب کی نافرمانی ہو رہی ہے اور ہم گنگے بن جائیں، ہماری آنکھیں گناہوں کو دیکھیں، ہمارے کان گناہوں کو سنیں، لیکن ہم کہیں ہمیں کیا ہے۔ لوگوں، رب ذوالجلال کی قسم، رب ذوالجلال کی قسم، رب ذوالجلال کی قسم، میرا اعتقاد یہ ہے ہم پہ جو عذاب آیا ہے اس کا بہت ہی بڑا سبب ہمارا یہ گناہ ہے، اور اسی گناہ کو کتاب و سنت کی زبان میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا چھوڑنا ہے، نیکی کا حکم دینا اس کا چھوڑنا، برائی سے روکنا اس کا چھوڑنا۔ جمعہ کا دن ہے، سینکڑوں کی تعداد میں، لاکھوں میں سے لوگ مسجد میں آتے ہیں، یہ تعداد تسلی بخش نہیں، لیکن پھر بھی سینکڑوں کی تعداد لاکھوں میں سے مسجدوں میں آتی ہے یا ہزاروں میں کہیں، لیکن توجہ طلب بات یہ ہے لاکھوں میں نیکی کا حکم دینے والے، برائی سے روکنے والے کتنے ہیں؟ اللہ اور اللہ کے دین کا حکم دینے والے کہاں نظر آتے ہیں؟ اللہ کی نافرمانیوں سے روکنے والے کہاں جا چکے؟ باہر کی بات کیا کریں، اپنے اپنے گھر کی خبر کریں۔ ہم جو مسجد میں آتے ہیں، کیا ہمارے گھر اللہ کی نافرمانیوں سے پاک ہو چکے ہیں؟ ہماری بیٹیاں، ہمارے بیٹے، ہمارے بہن بھائی کیا گناہوں سے پاک ہو چکے ہیں؟ نہیں۔ ہماری زبانیں کیوں گونگی ہو چکی ہیں؟ ہماری زبانوں کو کیوں زنگ لگ چکا ہے؟ میں اپنے آپ سے اور آپ میں سے ہر ایک سے سوال کر رہا ہوں، صبحوں سے لے کر اب تک میں نے اور آپ میں سے ہر ایک نے اپنے اپنے گھر میں اپنی بیٹیوں کی صورت میں، اپنے بیٹوں کی صورت میں، اپنی بیویوں کی صورت میں، اور بیویوں نے اپنے شوہروں کی صورت میں کتنے گناہوں کو دیکھا ہے؟ کتنے ہیں ہم میں سے ان گناہوں پر اپنی زبانوں کو حرکت دینے والے؟ لوگوں، جب انسانوں میں اپنے رب کی دین کے لیے غیرت ختم ہو جاتی ہے تو ایسے انسانوں کو رب کی زمین پر رہنے کا حق ختم ہو جاتا ہے۔
میں اور آپ جو زمین پر چل رہے ہیں اس لیے نہیں کہ ہمارا زمین پر چلنے کا حق ہے، معلوم نہیں یہ رب کی طرف سے جو ڈیل ہے ہمارے عذاب کے اور سنگین ہونے کے لیے ہے یا ہماری معافی کے لیے مہلت. یہ جو میں عرض کر رہا ہوں کتاب و سنت میں اس بارے میں بہت کچھ. ابتدا میں جو آیت کریمہ پڑھی اللہ کریم فرماتے ہیں وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، اس عذاب سے ڈر جاؤ جو عذاب صرف ظالموں کو نہ پہنچے گا. ہم یہ ذکر کر کے فلاں بڑا بے ایمان، فلاں بڑا یوں، فلاں بڑا یوں، اور سمجھتے ہیں کہ ہم تو آسمانوں میں پہنچ گئے. نہیں، اگر فلاں یوں اور یوں ہے، تو نے اے فضل الہی، اے فلاں تو نے اس کی خرابی کو روکنے کے لیے کیا کیا ہے؟ تو پتھر ہے، تو دیوار ہے، تو درخت ہے، کون ہے تو؟ تو انسان ہے کہ نہیں؟ آنکھیں تیرے پاس ہیں کہ نہیں؟ زبان ہے کہ نہیں؟ تو نے کیا کیا؟ وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، اس عذاب سے بچ جاؤ جو صرف ظالموں پر نہ آئے گا. وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اور جان لو یقیناً اللہ سنگین عذاب والا. عذاب نے آنا ہے سب پر، کرنے والوں پر اور دوسروں پر. اور کس کی طرف سے آنا ہے؟ اللہ کی طرف سے، جو سنگین عذاب والا. اور جس عذاب کو اللہ سنگین قرار دے وہ پھر عذاب کیسے ہوگا؟ جائیے ان سے پوچھئے جو کتنے دن اس قریب ٹاور میں منو ملبا کے نیچے دبے رہے. ہم کیا جانے؟ میرے رب کی لاتعداد رحمتیں ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر انہوں نے بھی اس بات کو بارہا امت کے لیے واضح فرمایا. کتنی احادیث پاک ہیں. وقت کی قلت کے پیش نظر صرف دو حدیثیں سننے اور سمجھنے کی توفیق، سننے اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. امام طبرانی رحمہ اللہ اس حدیث کو روایت کرتے ہیں، حضرت عرس بن عمیرہ رضی اللہ تعالی عن اس حدیث کے راوی ہیں. ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ تعالی لا يعذب العامة بعمل الخاصة حتى تعمل الخاصة بعمل تقدر العامة ان تغيره فلا تغيره فذلك حين يأذن الله تعالى في هلاك الخاصة والعامة أو كما قال صلى الله عليه وسلم. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلا شبہ اللہ بعض لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے سارے لوگوں کو عذاب میں مبتلا نہیں فرماتے. فرمایا مگر جب کچھ لوگ گناہ کریں
اور باقی لوگ اس گناہ کو بدلنے کی طاقت رکھیں اور وہ اس گناہ کو نہ بدلیں، اس گناہ کو نہ روکیں، تو فرمایا پھر اللہ کی طرف سے سارے کے سارے لوگوں کو، گناہ کرنے والوں کو اور باقی سارے لوگوں کو، اللہ تعالی عذاب میں مبتلا کرنے کا حکم دے۔ لوگوں، میں اور آپ پوچھیں، کیا ہم سب اس عذاب کے مستحق ہیں کہ نہیں؟ ایک اور حدیث پاک توجہ سے سماعت فرمائیے، امام احمد رحمہ اللہ اس حدیث کے راوی ہیں، حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہما روایت کرتے ہیں، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، والذی نفسی بیدی لتأمرن بالمعروف ولتنہون عن المنکر او لیوشکن اللہ ان یبعث علیکم اقاما من عندہ ثم لتدعنہ فلا يستجیب لکم۔ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، قسم کھا رہے ہیں کہ میرے اور آپ کے دل و دماغ میں بات اتر جائے، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم نیکی کا حکم ضرور دو گے، اور اللہ کی توفیق سے یہ حدیث پاک کا لفظی ترجمہ، تم نیکی کا حکم ضرور دو گے اور برائی سے ضرور روکو گے، وگرنہ تم پر اللہ کا عذاب ضرور آئے گا اور تم اللہ سے ضرور دعائیں کرو گے، اللہ تمہاری دعاؤں کو قبول نہ کرے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث پاک امت کی دشمنی کرتے ہوئے نہیں سنا رہے، کیوں سنا رہے ہیں؟ آنے والے خطرات سے رؤوف رحیم، شفیق مہربان، سراپا رحمت، مجسمہ شفقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے خطرات سے امت کو آگاہ کر رہے ہیں کہ سنیں، سمجھیں اور آنے والے عذاب سے بچ جائیں۔ میرے ساتھ اس حدیث پاک پر خوب غور فرمائیے، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو آگاہ فرمایا کہ انہیں دو باتوں میں سے ایک کو لازماً اختیار کرنا ہے، جو چوائس ہے وہ دو میں سے ایک کا ہے، تیسری بات ہے ہی نہیں۔ کوئسچن پیپر آئے اس میں دو سوال ہو اور کہا جائے ایک چنو، یا عام طور پر ایسے ہوتے ہیں، دو ایسے ہیں، دو مضمون ہیں، ان میں سے یہ بند کرنا۔ دو ایسے ہیں، دو مضمون ہیں، ان میں سے ایک کے بارے میں لکھو۔ اب نالائق شاگرد، آوارہ گرد، پڑھائی نہیں سارا سال، کسی تیسرے موضوع پہ لکھ سکتا ہے؟ لکھے گا ان دو میں سے ایک پر۔ امت کے سامنے لوگوں توجہ کرو اور اپنے نبی پاک سب کے اس فرمان کو پلے باندھ، اور میرا یہ یقین ہے اگر میں اور آپ صرف اس ایک حدیث کو اپنے پلے باندھ لیں
تو شاید اللہ کے فضل و کرم سے صرف یہی حدیث آنے والے عذابوں سے بچاؤ کے لیے بہت بڑا سہارا بن جائے. دو چوائسز ہیں, دو باتیں ہیں, امت کو ان میں سے ایک بات کو لینا ہے. پہلی بات, نیکی کا حکم دیں برائی سے روکیں. بات نمبر دو, اگر پہلا چوائس, پہلی شرک منظور نہیں, تو دوسری شرک یہ ہے اللہ کے عذاب کے استقبال کے لیے تیار ہو جائیں. اور کاش کہ بات یہاں رک جاتی, رکی نہیں. اللہ کے عذاب کے استقبال کے لیے تیار ہو جائیں اور پھر اللہ سے التجائیں کریں, اللہ سے فریادیں کریں, اور اللہ یقیناً ان فریادوں کو قبول نہ فرمائے گا. افسوس, اپنے دعووں کے باوجود ہم نے دوسری راہ کو چن رکھا ہے. کتنی دعائیں ہوتی ہیں, عذاب کم ہو رہے ہیں یا زیادہ؟ اللہ ظالم نہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ظالم نہیں. میں اور آپ اپنی چوائس کو تبدیل کر لیں. اصل عذاب سے بچنے کی جو راہ ہے وہ اپنی لائن کو بدلنا ہے. ہم دوسری لائن پر ہیں. لائن نمبر ایک پہ آ جائیں, اور وہ کیا ہے؟ نیکی کا حکم دینا, برائی سے روکنا. اور لوگوں, میں نے ابتدا میں جو بات عرض کی کہ گفتگو کے دوسرے حصے ہیں دو, کہ میری آج کی گفتگو کے دو حصے ہیں. پہلا حصہ عذاب کیوں آیا, دوسرا حصہ عذاب سے نجات کیسے پائیں. دو لفظوں میں گفتگو کا دوسرا حصہ یہ ہے, نیکی کا حکم دینا شروع کر دیں, برائی سے روکنا شروع کر دے. اور یہاں اللہ کی بہت بڑی رحمت کی بات ہے, توجہ فرمائیں. میں اور آپ اور سارے لوگ اس بات کے پابند نہیں کہ برے کو برائی سے نکال کے چھوڑے, نیکی چھوڑنے والے کو نیکی پر پہنچا کے چھوڑے. ہم اس کے پابند نہیں, ہم اس کے پابند نہیں. ہم پابند ہیں جب تک اس جان میں جان ہے دوسروں کو نیکی پر لانے کے لیے, جہاں تک ہماری طاقت ہے اس سے زیادہ نہیں. تا حد استطاعت, جہاں تک طاقت ہے اپنے گھر سے شروع ہو کے جہاں جہاں دیکھیں نیکی چھوڑی جا رہی ہے اس نیکی کا حکم دیتے جائیں, اور جہاں جہاں اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی دیکھیں اس سے روکتے جائیں. کوئی مانے یا نہ مانے, اس سے ہمیں کوئی سروکار نہیں. ہمیں اپنے آپ کو عذاب سے بچانے کے لیے نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا, اس کو اپنی زندگی میں جاری اور ساری کرنا ہے. اس وقت تک, یہاں تک کہ اللہ کے فضل و کرم سے ایمان کے ساتھ ہمارے جسموں سے جان اللہ کے پاس واپس چلی جائے. اللہ کریم امت پہ جو عذاب آیا اس عذاب کے متاثرین پر اپنی بہت رحمتیں نازل فرمائے, امت کے گناہوں کو اللہ معاف فرمائے, اور آئندہ عذابوں سے محفوظ رہنے کے لیے اللہ کریم اپنے فضل و کرم سے کہنے والے کو اور سب سننے والوں کو نیکی کا حکم دینے اور برائی سے روکنے کی توفیق عطا فرمائے.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. خطبہ جمعہ کا خلاصہ، ہم پہ جو مصیبت ٹوٹی وہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے، اور ہمارے گناہوں میں سے اس عذاب کو دعوت دینے والا ایک انتہائی سنگین گناہ اللہ کے دین کے لیے غیرت کی کمی یا غیرت کا نہ، دوسرے الفاظ میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو چھوڑ، نیکی کا حکم نہ دینا، برائی سے نہ روکنا، اور معلوم نہیں آئندہ کیا عذاب ہم پہ آنے والے ہیں، ان عذابوں سے بچنے کے لیے طریقہ یہ خود گناہوں کو چھوڑیں اور دوسروں کو اپنی طاقت کے مطابق گناہوں سے منع کریں، نیکی کرنے کا حکم دیں. اللہ کریم اپنے فضل و کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے. اس عذاب میں جو مسلمان فوت ہوئے اللہ اپنی رحمت سے انہیں شہیدوں میں شامل فرمائے، جو زخمی اور بیمار ہوئے اللہ اپنے فضل و کرم سے ان سب کو شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرما دے، جن لوگوں کے نقصانات ہوئے اللہ کریم اپنے فضل و کرم سے ان کے نقصانات کی اپنی رحمت سے بھرپور تلافی فرما دے. اور سب سے بڑی التجا یہ ہے کہ ہمارے جن گناہوں کی وجہ سے ہم پہ عذاب آیا، اللہ اپنے فضل و کرم سے آج سے ساری امت کو ان گناہوں سے پاک فرما دے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وشفاء من كل داء. اللهم اغفر لموتانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اغفر لموتانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين لما تحبه وترضى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.